واقعی بہت اچھی چیز سوچی ہے, کیونکہ جب آپ چھوٹے چھوٹے شہروں میں شوٹ کرتے ہیں, انٹرنیٹ کے ذریعے آلسو لوگوں سے انٹریکٹ کرتے ہیں, تو جب وہ سوال پوچھتے ہیں, ان کے دو سوال ہوتے ہیں کافی لوگوں کے, ایک کا جواب میرے پاس ہوتا ہے, ایک کا جواب میرے پاس کبھی تھا نہیں. پہلا ان کا سوال ہوتا ہے کہ بچپن سے ہماری یہ خواہش ہے اور ہم نے ہمیشہ یہ سوچا کہ ہم فلموں میں آنا چاہتے ہیں, تو اس کا جواب سب سے پہلے میں پوچھتا ہوں کہ آپ اسٹار بننا چاہتے ہیں یا آپ ایکٹر بننا چاہتے ہیں؟ بالکل. تو آدھے تو کہہ دیتے ہیں کہ میں اسٹار بننا چاہتا ہوں, تو مجھے لگتا ہے پھر وہ کچھ نہیں کر سکتے. اوکے, جن کا شوق ایکٹنگ کا ہے ان کو پھر ایکٹنگ سیکھنی پڑے گی, تب جا کے وہ اسٹار بنیں گے. تو آئی تھنک وہ ایک راستہ ٹاٹا اسکائی اور ایکٹنگ اڈا اور ان سب نے انا نے کھولا ہے. اور دوسرا سوال یہ ہوتا ہے کہ ہم کیا کریں, کسے کانٹیکٹ کریں, کہاں جائیں, ہم کسی کو, اس کا جواب میرے پاس نہیں ہوتا. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ بمبئی آئیے اور آپ لوگوں سے ملیے, آپ لوگوں کے آفسوں میں بھٹکیے, ایسے کام نہیں ہوتا. تو آج جو جواب میرے پاس نہیں تھا وہ جواب ان لوگوں نے دے دیا. I think for us it is, you know, MCC and FTC puts up a call asking for, looking for talent, specifying what kind of roles and what kind of talent we are looking for. You have to apply and put up your video. And if your video is approved by Mukesh and his team and he believes that you have the talent, then you're called in for your auditions. We will have one or two rounds before the final auditions come in. And you could be from anywhere in the world, and if opportunity is knocking, only then you need to come down. So you can do your job, you can complete your education, you don't have to run away from home. You just have to learn to act and know your craft, because اسٹار بننا, ایکٹر بننا مشکل, بہت ہی مشکل کام ہے, کیونکہ لائک اینی ادر پروفیشن, اف یو آر ناٹ ایجوکیٹڈ ان واٹ یو ڈوئنگ, ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ ٹو اسکور؟